मौत भी कबूल है, मौत भी कबूल है, जिंदगी फजूल है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिही अजमाइन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व बश्शिरिल मुमिनीना बिअन्ना लहुम मिनल्लाहि फ़ज़लन कबीरा। सदक़ल्लाहु मौलाना अल-अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़ी शानि हबीबिही मुख़बिरन व आमिरा, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाह तौफीक दे तो पढ़ ले सारे गिरामी कदर, आज हम उसी जगह बैठे हैं जहां हमारे भाई मकबूल खान हर साल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में अपने कुव्वत और ताकत के मुताबिक सरकार की बारगाह में नजराना मीलाद शरीफ ज़िक्र मीलाद के हवाले से पेश किया करते और इंशाअल्लाह इद्दा भी करेंगे। और कुछ मेरा और उनका ऐसा ताल्लुक था, मैं अभी ताशीर खान से बात कर रहा था और क्या ये रहा था ताशीर खान से, ये मुझे ऊपर वो सीढ़ियों से उतार रहे थे कि भाई तुम दूध पी रहे थे और मैं यहाँ था। इतना तवील अरसा से कुछ मजहबी खिदमत अगर सरंजाम दी जाए उसको मंजूर करने वाले आवाम नहीं होते, अल्लाह होता है। और अल्लाह ताला अगर उसे मंजूर करे तो हमारी कामयाबी के लिए वो काफ़ी है। दोस्तों, अल्लाह के महबूब का जिक्र होता आया है, हो रहा है, होता रहेगा, लेकिन दीरकोट के अंदर सरकार की मीलाद की महफिल करने का कोई किसी को इल्म ही नहीं था। सबसे पहले अल्लाह की मेहरबानी से, ख्वाजगान की निगाह करम से इस फ़कीर ये मुझे एक दिन काफ़ी रोया। एक जगह ऊंची जगह बैठा था जमल खान के घर, तो इस मज़ाफ़ात पूरी में कोई जगह ऐसी नहीं थी जहाँ से मेरे आने से पहली बात करता हूँ कि अस्सलाम, ये अब्दुर्रऊफ़ खान से आप पूछें, वो इरफान साहब से पूछे, नौजवान बच्चे हो, आपने तो ये जिक्र फिक्र की वजह से देखी है ना, कहीं से सलात व सलाम वाले के या रसूलुल्लाह की आवाज़ या सदा नहीं आती थी और आने वाले के लिए गुंजाइश भी नहीं थी कि वो बयान कर सके। तो ये किसी की निगाह करम थी कि आज किसी ऊंची जगह जाके आप खड़े हों तो कम अज कम 20 जगह से अजान के बाद सलात व सलाम वाले का या रसूलुल्लाह आ रहा है। ये आज इस पर बड़ी मेहनत की गई है। एक मुंह से बात की जाती है, मेहनत की जा रही है, एक प्रैक्टिकल काम करने के बाद पता चलता है कि कुछ काम करने के बाद आदमी को किन मराहिल से गुजरना पड़ता है। मकबूल खान साहब से याद हो के आएंगे, हम बड़ी महफिल करेंगे, तो मेरा उनसे ताल्लुक होता था और है भी। तो मैं अक्सर जुमे में बड़े इज्तिमा में उनका नाम लेता। तो दीरकोट के राजे हैं, ये राजे बादशाह दुनिया ना, राजा राजधानी आपकी। तो बड़े लोग मुझसे खफा होते थे, यार मकबूल खान के बगैर तुम्हें और कोई नहीं है, उसी का नाम लेते हो। तो मैंने कहा यार मेरा उससे ताल्लुक है, वो बयान करता हूँ, तुम कोई काम करो तुम्हारा भी ले लेंगे, हमें क्या इसमें इतराज है।
और फिर ये 12 रबीउल अव्वल को मैं इधर आऊँ तो हमारे एक जिम्मेदार आदमी थे, वो फौत हो गए। मैं ये जो आपको खास बात सुनाने लगा, बाद में सुनाऊंगा। मैं जो बात करने लगा हूँ इधर, नौजवानों छोटे बच्चों तुम तवज्जो दो। मकबूल खान साहब की ये कोठी आपको नजर आ रही है और ये नौजवान बच्चों को नजर आ रही है। मुझे मकबूल खान साहब के वो दिन भी याद हैं कि पानियोले से वो पैदल दीरकोट आए। आपके इल्म में नहीं, आपने वो बड़ी मेहनत की है। यूं समझो उनके बच्चों आल औलाद सब तुम लोग कि उन्होंने रोजे रखे और तुम तो सिर्फ ईद करने के लिए बैठे हुए। तो वो मुझे एक साथी ने कहा कि और लोगों के भी महफिल मिलाद होती है और तू जानकर मकबूल खान के घर जाता है, तेरा क्या उससे ज्यादा ताल्लुक है? मैंने कहा यार वो भी मेरी तरह नरम दिल आदमी है, तो मैं भी इस तरह मुझे अच्छा लगता है। ये उनकी मेरी कुछ तल्ख कलामी हुई। किसी कोई आदमी था, खुदा की कसम वही आदमी कहता है कि रात को मैंने ख्वाब देखा तो सरकार दो आलम तशरीफ लाते और बड़ी मजलिस है, उसमें सरकार का नूर है और उससे दुनिया रोशन हो रही है। फिर आका करीम फरमाते हैं कि अब इसके बाद मैं मकबूल खान के घर जा रहा हूं। तो किसी की हम कोई कबूलियत का मुकाम हासिल कर ले, इसमें सीना जोरी से काम नहीं बनता। ये अंदर की तारें जोड़ी जाएं तो मुस्तफा करीम की निगाह हो जाती है। उस शख्स को अल्लाह ने अपने महबूब करीम के साथ वो अंदर का लगाव अता किया हुआ था कि सरकार का नाम आता था, उसकी आंखों से आंसू की लड़ियां बहना। और याद रखो, अगर कोई उम्मती नबी करीम का गुलाम आका का नाम लेवा, अपने आका का नाम ले, ईमान है तो याद रखो और यकीन करो, मुमकिन नहीं है कि वो आका उसके प्यार से बेखबर। रहमत कायनात को हर उस आदमी के बारे में, आदमी को रहने दो। मैं हदीस अर्ज करता हूं, खुदा की कसम, पत्थर के बारे में, दरख्त के बारे में, चींटी के बारे में भी खबर है जो सरकार का जिक्र करती है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुजूर की बारगाह के अंदर ये शहद की मक्खी आई, गुनगुनाने लगी, गुनगुनाने लगी। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मक्खी तू क्या करती है? कहने लगी या रसूलल्लाह, आप जानते मैं क्या कर रही हूँ? तो सरकार ने फरमाया कि गुलामो, ये मक्खी जो मेरे इर्द गिर्द फिर रही है, ये मक्खी शहद की, ये मुझ पे दरूद और सलाम पढ़ रही है। सुभान अल्लाह। सरकार ने उससे पूछा, ये जो फल है इनके जूस कड़वे होते हैं, ये कैसे मुमकिन है कि जब उन जूसों को तू इकट्ठा करती है तो वो मीठा हो जाते हैं? ये तू फलों का जूस और फूलों का जूस इकट्ठा करती है और उनको एक खजाने में जमा करती है, मीठे कैसे होते हैं? तो उसने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मैं मुख्तलिफ फूलों के जूस इकट्ठे करके अपने घर में रखती हूँ और फिर आप पे दरूद पढ़ती हूँ, फिर आप पे दरूद पढ़ती हूँ, खुदा उसे मीठा कर देता। दीरकोट वालों, आज तुम्हें कदर नहीं, वक्त आएगा सोचेंगे। आपको कुछ अंदाजा है कि आपकी दीरकोट की जामे मस्जिद में आज 1,90,00,000 दफा दरूद पढ़ के हुजूर की बारगाह में पेश किया गया। कोई एक या दो आदमी ये सोचे मैं ना करूं तो नहीं होगा। गुलाम यासीन अरबों आ जाए, सरकार का जिक्र ना करे, कोई फर्क नहीं पड़ता। अल्लाह पत्थरों से महबूब का जिक्र करता। इसलिए किसी इंसान की मुख्ताजी में अल्लाह ने अपने महबूब का जिक्र नहीं रखा, बल्कि अल्लाह ने अपने महबूब का जिक्र हर जर्रे और कतरे के अंदर मोहब्बत के साथ डाला। मना के अंदर रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के मौके पर बैठे हुए,
آواز آئی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. یا اللہ ان سب کو توفیق دے. پڑھ لیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کھڑے ہوئے تو ادھر دیکھنے لگے, ادھر دیکھنے لگے, ادھر دیکھنے لگے. یار بڑے زور سے کوئی سلام پڑھتا ہے کون نظر نہیں آتا. جب ہر طرف دیکھا کوئی نظر نہ آیا بیٹھ گئے. تھوڑی دیر کے بعد یہ درود و سلام کی صدا پھر بلند ہوئی. کہو سبحان اللہ, سبحان اللہ, کہو سبحان اللہ, سبحان اللہ. مجھے یہ یاد ہے کہ میں میلاد شریف کا جلوس کر کے نا تو ہوتریڑی چوک جاتا تھا, جلسہ کرتا تھا. جلسہ کر کے پھر واپس آتا تھا. مقبول خان میری انتظاری میں رہتا تھا. وہ آئے گا, باتیں کرے گا, وہ دعا کرے گا تو افتتاح پذیر ہوگی. اس لیے ذرا تھوڑا وقت دیں, آپ کہیں سبحان اللہ, سبحان اللہ. دوسری دفعہ پھر اسی طرح صلاح بلند ہوئی. جب تیسری دفعہ بلند ہوئی نا تو حضور ہنس پڑے. فرمایا علی کیا دیکھ رہے ہو؟ کہا یا رسول اللہ کوئی درود و سلام پڑھتا ہے نظر نہیں آتا. آقا کریم نے فرمایا علی کھڑے ہو اور کعبے کی طرف منہ کرو. مولا کائنات حضرت علی نے کعبے کی طرف منہ کیا. کہا وہ بڑا پہاڑ نظر آیا یا رسول اللہ نظر آ رہا ہے, اس پہ چھوٹا سا پتھر آقا وہ بھی نظر آ رہا ہے. فرمایا میری نبوت کی شعائیں اس پتھر پہ پڑی. علی وہ پتھر درود پڑھ رہا, وہ پتھر درود و سلام پڑھ رہا. پھر سرکار نے ایک جملہ کہا, یہ تمہیں بتاتا ہوں. مقبول خان بھگت رہا ہے اس خیر کی نتیجہ جو سرکار کا ذکر کرتا تھا, اس کی منزل یہ بھی ٹھیک ہوگی. یاد رکھو اس مسکین کی بات, وہ منزل بھی ٹھیک ہوگی. لیکن میں تمہیں سمجھانا چاہتا ہوں, غور سے اس کے پلے باندھو, اس پہ عمل کرو گے تو پھر نتیجتاً اچھا پھل پاؤ گے. حضور نے فرمایا علی کون سلام پڑھ رہا ہے؟ پتھر. علی اس پتھر نے سلام پڑھا تو میں نے اس پتھر سے وعدہ کر لیا کہ اے پتھر ہم تمہیں جنت میں لے کے جائیں. تو مولا کائنات نے عرض کی یا رسول اللہ پتھر جنت میں کیا کرے گا؟ بھائی انسان جائیں گے تو نعمتیں حاصل کریں گے, جن جائیں گے تو نعمتیں حاصل کریں گے, پتھر کیا کرے گا جنت میں؟ تو سرکار نے فرمایا علی میں نے بھی پتھر سے پوچھا یار تجھے ہم سے پیار ہو گیا, درود و سلام پڑھتا ہے, ہم تمہیں جنت میں لے جائیں, کیا خیال ہے؟ کہنے لگے آقا مہربانی کرے اپنے ساتھ مجھے جنت میں لے جائیں. میں نے پتھر سے پوچھا اگر ہم تمہیں جنت میں لے جائیں تو تو جنت میں کیا کرے گا؟ پتھر کہنے لگا آقا میں تو جنت کے اندر مزے کروں گا, لطف اٹھاؤں گا. اور تو کیا مزے کرے گا؟ عرض کی یا رسول اللہ یہ آپ کے غلام جنت کی نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے, مجھے رب وقت دے گا میں آپ کے چہرے کی زیارت کروں گا. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, جشن عید میلاد النبی, جشن عید میلاد النبی. میں بار بار چہرے کو دیکھوں گا اور پڑھتا رہوں گا سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اجمل کا سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اجمل کا. کتھے میرے کتھے میری سنا, کتھے میرے کتھے میری سنا, گستاخیاں کتھے جاہلیاں. نبی کریم
वसल्लम मदीने पाक के अंदर जो अब तक नहीं गए, मेरी रब से अर्ज है, मेरा करीम अल्लाह उन्हें मदीने की ज़ियारत कराए। बड़ा लंबा यहाँ से लेकर चमनकोट तक एक लंबा पहाड़ है। जिस पहाड़ पे सरकार ने कदम रखे, उस पहाड़ में यूं वजद आया, हरकत करने लगा, डोलने लगा। साहबा ने कहा या रसूल अल्लाह, क़यामत आ गई या क्या बात है? फरमाया क़यामत भी नहीं आई और कोई बात नहीं, इस पहाड़ को खुशी हो गई कि मैं इस पर आया हूँ। इस पहाड़ को खुशी हो गई। ये खान मोहम्मद देखा है, इस पहाड़ को खुशी हुई कि मैं इस पर आया हूँ। और याद रखो ये पत्थर है, पत्थर, मगर युहिब्बुना, ये मुझसे प्यार करता है। कुछ पढ़े लिखे लोग होंगे, कुछ मुमकिन है अंग्रेजी तालीम हासिल करने वाले लोग मौजूद हूं, मुझे ये बताओ, इंसान के प्यार का तो पता है, जिन्नों की मोहब्बत की भी इल्म है, हैवान की मोहब्बत का भी खबर है। किसी हैवान से कोई लाड करे वो भी उससे लाड करता है। आज दुनिया साइंस के इस कमाल में कोई नहीं बता सकता कि पत्थर की मोहब्बत कैसी होती है। सोचो सरकार की मिलाद में बैठने वालों, उस नबी के गुलाम हो, अपने मुकद्दर पे नाज करा, मेरा तेरा वो नबी है जो पत्थर की मोहब्बत भी जानता है, वो गुलामों की मोहब्बत को क्यों नहीं जानता? इसीलिए मोहब्बत वाले कहते हम यहां से पुकारे वो सुने, हम यहां से पुकारे वो सुने, मुस्तफा की समाज बेदा मुस्तफा की समाज बेदा खुसरा। और मोहब्बत के साथ मेरे जैसे मिस्कीन, हम गरीबों के आका पे बेहद दरूद, हम गरीबों के आका पे बेहद दरूद। ए अल्लाह, उसी दिन उस जगह महफिल हो रही है जहां तेरे महबूब का गुलाम कराया करता था। ए अल्लाह, इस महफिल के इख्तिताम तक तो उसे होश की दुनिया का। आमीन। हम गरीबों के आका पे बेहद दरूद, हम फकीरों की सरवत पे लाखों सलाम, हम फकीरों की सरवत तो सरकार ने फरमाया लोगों, आज़ाजुन उहद, ये उहद का पहाड़ है, युहिब्बुना, ये हमसे प्यार करता है, व नुहिब्बुहु, हमसे इससे प्यार करते हैं। मन सर्रहु, इन महफिल में बैठने वालों सरकार की हदीस को सुनो, पल्ले बांधो। मन सर्रहु अयंजुरा इला जबलिल जन्नते फलयंजुर इला हाज़ा, जिसे दुनिया में खुशी है कि मैं जन्नत का पत्थर देखूं, तो उहद को देखो, गोया तुम जन्नत को देख रहे हो। अब वो पत्थर ना उसने लंबा चौड़ा वजीफा किया, ना अमले साले किया, जन्नती हो गया। क्यों? कि अल्लाह के महबूब से प्यार करने लगा। जो भी इंसान, हैवान, पत्थर, दरख्त, खत्ता के खुश्क लकड़, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके साथ टेक लगा के खुतबा देते। मिंबर नहीं है सरकार का, और उस सतून के साथ टेक लगा के आका खुतबा देते हैं। जब मिंबर बना, हुजूर मिंबर पे गए ना, तो वो सुतून, दोस्तों इस वक्त और इससे बाद मकबूल खान को लोग, मुझे पता है ना, मैं बड़े मेरे कान बहुत बातें सुनते आए, अब मुझे किसी बात की परवाह नहीं। इसी के मुतरादिफ है। कोई ये कहे कि मेरे अब्बा जी जो हैं अशरफ खान, कोई ये कहे मेरे अब्बा जी जो हैं
وہ اتنے خوبصورت نہیں ہے، خان محمد کے خوبصورت ہے، میرے اس طرح ہونے چاہیے۔ خان محمد کے تیرے ہیں، تجھے یہی قبول کرنے پڑے گی۔ ابا کو اپنے ماتحت مت کرو، اگر باپ سے پیار ہے اپنے آپ کو باپ کے ماتحت کرنا چاہیے۔ تو میں آپ سے کہہ یہ رہا ہوں، میں بڑی باتیں سنتا آیا، لیکن یاد رکھو یہ مقبول خان سے ہمارا پیار ہوتا تھا، لوگوں کو اپنے اختلاف ہوتے تھے، کہتے تھے شاہ صاحب پتہ نہیں مقبول خان سے کیا بات ہے، بات خدا کی قسم مال کی نہیں، مال والے بہت لوگ ہیں۔ اب تو اللہ کے فضل سے ہمارے ہاتھ پاؤں چومنے والے مالدار لوگ موجود ہیں، ہمیں پرواہ نہیں ہوتی ہے، پرواہ اس سے ہوتی ہے جس کے سینے میں آقا کی محبت کی خوشبو آتی ہے۔ تو حاضرین، اس لیے ایک نہ ایک دن اس جہان کو چھوڑنا ہے، باقی رہنے والا نہیں ہے۔ ان مختصر ایام اور اوقات میں اپنے اور اپنے محبوب کریم کے ساتھ وفا اور محبت کے رشتے باندھ لو۔ خدا کی قسم، اللہ کی قسم، اس کے سوا آنکھیں بند ہوگی کوئی چیز کام نہیں آئے گی، بلکہ اور رفڑ میں دنیا کو ڈال دیا جائے گا۔ لہٰذا آج کی محفل ہم اسی طرح کرتے ہیں جیسے مقبول خان کی موجودگی میں کرتے تھے، اللہ اور اس کے محبوب کا ذکر کرتے ہیں اور یہ عرض کرتے ہیں اے اللہ کے محبوب، اس لکڑ نے آپ کے پیار میں آنسو بہائے تو آپ نے اسے اپنے قدموں میں جگہ عطا کی۔ یہ مجمع کا اکثر آدمی کو بخل نہ کرے تو گواہی دے گے کہ مقبول خان یا رسول اللہ آپ کا ذکر ہوتا تھا تو اس کی آنکھوں سے آنسو آیا کرتے تھے، وہ رویا کرتا تھا اور پیار میں رویا کرتا تھا۔ یا اللہ ان آنسو کو قبول کر کے اس کو صحت کاملہ اور اس محفل کو اپنی بارگاہ میں منظور کر کے مدینے والے کی نگاہ کرم ہو جائے، مدینے والا آ جائے اس جگہ جہاں جس بیڈ پہ وہ لیٹا ہوا ہے تو آقا آ کے کرم کرے اور کہے مقبول تو میری محفل سے جاتا تھا، اٹھنا پھر چل سرکار کا ذکر کرتے ہیں، تو میرے آقا کی رحمت سے دور نہیں ہے، وہ نگاہ کرم کرے تو ہر مشکل آسان ہو جائے۔ میں کوئی اتنا ہوتا ہے ہر کسی سے تعلق ہے، لیکن کوئی دن نہیں جس دن میں مقبول خان کی 2-3 دفعہ فون کر کے خبر نہ لوں کہ مجھے بتاؤ اس کا کیا حال ہے، اس لیے کہ اس شخص کا اور میرا ایک تعلق تھا اور ہر موڑ میں اس شخص نے وفا کا راستہ نہیں چھوڑا، وفادار آدمی تھا۔ اے اللہ یہ مسکین نبی کی محفل میں تیری بارگاہ میں گواہ بن کے کہتا ہے یا اللہ وہ وفادار تھا اور اس کو بہترین صلہ اس وفا کے بدلے میں عطا فرما، اس کی یہ جہاں بھی خوبصورت ہو وہ جہاں بھی اعلیٰ کرے اللہ، مہربانی فرمائے اس کی نسل پر، اس کی آل اولاد پر، اس کے قبیلے پر، اس کے خاندان پر، اس کے اور ہم سب پر اللہ تعالیٰ کسی ایک آنسو قطرے کی وجہ سے اپنی رحمت کا نزول فرمائے۔ اب کھڑے ہو جائے، صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں اور پھر جو ہے دعا کرتے ہیں۔ مصطفیٰ یہ دعائیں ہدایت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، کے آنے سے چمکے یہ دونوں جہاں، جن کے آنے سے چمکے یہ دونوں جہان، ان کی اعلیٰ ولادت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ درود ہم غریبوں کے آقا پہ، بے حد درود ہم فقیروں کی سلامت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان
لاڈلے پیارے رسول اسلام عاجزانہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عالم من الأهوال مقترم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اكرم الخلق من علوس به يا اكرم الخلق من علوس به سواك دادنا للحديث الأمامي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق شرف بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا رب من مصطفى بلغ مقاصدنا يغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق آمین والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین. یا اللہ اس محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ختم انبیاء پاک پڑھا گیا. یا اللہ وظائف کیے گئے. یا اللہ میلاد شریف اور نعت خوانی کی گئی. عورتوں نے کی, مردوں نے کی, بچوں نے کی, حاضرین نے کی. یا اللہ یہ لنگر شریف تیار کیا گیا, سب کو اپنی بارگاہ میں آمین. یا اللہ اس ساری حاضری کو بطور نذرانہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے. یا اللہ حضور مدینے والے محبوب قبول بھی فرمائیں, منظور بھی فرمائیں اور نگاہ کرم بھی فرمائیں. آمین. حضور علیہ السلام کی آل پاک, حضور کے صحابہ کبار, حضور کی ازواج مطہرات, حضور کے والدین کریمین, جمی انبیاء اولیاء, بالخصوص سلسلہ عالیہ چشتیہ, قادریہ, نقشبندیہ, سہروردیہ, اویسیہ, شاذلیہ, رفاعیہ, خضریہ, مشرق تا مغرب, جنوب تا شمال, فوت شدن اسلام, مومنین مومنات, مسلمین مسلمات, بالخصوص یا اللہ صاحب خانہ مقبول خان کے والد, دادا, چاچے, تائے, آبا و اجداد, ہم حاضرین کے آبا و اجداد, سب کے ارواحوں پر ثواب عطا فرما. آمین. یا اللہ ان کی بخشش فرما. آمین. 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 زندگی بہتر فرما. آمین. نبی کی میلاد کے صدقے یا اللہ سب کو جنتی کر. آمین. بالخصوص یا اللہ آج کی میلاد میں تیری بارگاہ میں گزارش ہے, درد مندانہ اپیل ہے, نبی کی زلفوں کے صدقے میں, مدینے والے محبوب کے صدقے میں, گنبد خضرا کے صدقے میں, نبی کی پیاری اور محبوب بچی جناب سیدہ فاطمہ کے صدقے میں, حسنین کریمین کے صدقے میں, میلاد کی رحمتوں کے صدقے میں ہمارے اس بھائی مقبول خان کو
صحت کاملہ آمین یا اللہ اسے دوبارہ صحت عطا آمین یا اللہ عاجز بندہ تھا، مسکین بندہ تھا، ہر وقت ذکر و فکر کی دنیا میں رقیق القلب ہو کے تیرا اور تیرے محبوب کا نام سن کے اس کی آنکھوں میں آنسو آ جایا کرتے تھے، کسی آنسو کے قطرے کے صدقے یا اللہ ہم جلد یہ خوشخبری سنیں مقبول خان ہوش میں آ گئے اور دیر کوٹ آ رہے ہیں، یا اللہ اس مجلس میں نظر باندھتے ہیں جب مقبول خان خیریت سے یہاں داخل ہوگا ہم تیرے محبوب کی بہترین محفل آمین اور اس کے اندر بطور شکرانہ تیری بارگاہ میں عرض کریں گے مولا تو نے کرم کیا ہے ہم شکرانہ ادا کرتے ہیں آمین ہم عبدالرؤوف خان بیمار ہیں اللہ انہیں شفا عطا فرمائے آمین بیمار ہوں ارشاد خان دیکھیے شہر گاؤں علاقے کچھ ناموس ہوتی ہیں کچھ لوگ عزت ہوتے ہیں وہ چلے جائیں پھر قدر آتی ہے دعا کرو اللہ اس کو بھی صحت عطا فرمائے آمین کرم فرمائے سب پہ کرم فرمائے آمین بیماروں کو شفا دے آمین کے درد دور فرمائے آمین سہاروں کو سہارا دے آمین اولادوں کو اولاد دے آمین اولاد والوں کی اولادوں کو نیک اور صالح کر آمین بے روزگاروں کو روزگار روزگار والوں کو رحمت برکت آمین میرے چند عزیز ہیں ساتھی ہیں ان کے ہاں اولاد نہیں دعا کرو یا اللہ انہیں اولاد آمین کچھ ایسے ساتھی ہیں ان کے کام ہیں جو رکے ہوئے ہیں دعا کرے اللہ انہیں کامیابی آمین اولاد کے صدقے یا اللہ انہیں کامیابی آمین یا اللہ علم کی دولت نصیب فرما عمل کی دولت عطا فرما یا اللہ زندگیاں اسلام والی ہوں جب بھی خاتمہ کا وقت آئے تو سب کا خاتمہ ایمان پر آمین خدایا خیر بنی فاطمہ آمین یا رب العالمین